السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أجل إن شاء الله مترجمة كلمة يا شيخ، "وجاء إليك القميص من غير تعب منك وشغل، أفلا يجب عليك أن تقول إذا لبسته: اللهم أنت كسوتنيه، وألبستنيه من غير حول مني ولا قوة، أسألك خيره وخير ما صنع له، وأعوذ بك من شره وشر ما صنع له". جا علی کل قمیص من غیر تعبن اور آئی تمہارے پاس قمیص جا کا فائل ہے القمیسو پیش آ رہا ہے اس پہ تو جا کے فائل کے حساب سے ہی ترجمہ کریں گے اور تمہارے پاس قمیص آئی الحیح کا تمہارے پاس قمیص آئی کیسے من غیر تعب من کا تو بغیر تمہاری کسی تھکن کے دیکھو اگر یہاں پر کرتے من غیر تعبی کا اگر مضاف مضاف لے لاتے تب تو دیکھو بغیر مطلب یہ تعبن نکرہ نہیں ہو پاتا پھر کیونکہ پھر وہ ضمیر کی طرف مضاف ہو جاتا ہے تو معرفہ ہو جاتا ہے تو ہمیں نکرہ والا ترجمہ کرنا ہے کسی بھی تھکن تو اس کے بعد اس کا اپشن یہی کہ تعبن آپ نکرہ کیجئے اور من کا لگائیے کہ اپنی ابھی مضاف مضاف لے کا ترجمہ جو ہو جائے گا تمہاری طرف سے یا تمہاری بغیر کسی تھکن کے وشغلن یعنی من غیر شغل من کا بغیر تمہارے کسی کام کے یعنی تم نے کوئی کام نہیں کیا تم بالکل نہیں تھکے اور کمیش تمہارے پاس آ گئی تمہاری بغیر کسی تھکن کے اور تمہارے بغیر کسی کام کیے ہوئے کچھ نہیں کیا تم نے افلا کیا واجب نہیں ہے علیہ کا تم پر انتقولا کہ تم کہو اذا لبستہ جب تم اس کو پہنو اذا لبستہ دیکھیے فیل ماضی پر جب اذا آتا ہے تو مستقبل میں ترجمہ ہو جائے گا مظاہرے میں ترجمہ کر سکتے ہیں آپ مظاہرے میں ٹھیک ہے یعنی جب تم اس کو پہنو جب پہنا یہ ترجمہ نہیں کریں گے جب پہنا بلکہ جب پہنو لبیسا پہننا ان حرف ناصب ہے آخر کو دیکھیے اس نے تقولا اس کو منسوب کر دیا ہے کیا وجب یجیب واجب ہونا ضروری ہونا کہ یجب علیہ مجھ پر واجب ہے مجھ پر ضروری ہے یجب علیہ کا تجھ پر ضروری ہے تو آ فلا عجیب علیہ کا کیا تم پر ضروری نہیں ہے کہ تم کہو جب تم اس کو پہنو ہو یعنی اس قمیض کو جب تم پہنو کیا یہ دعا اللہ ان تکسوطنی کسا یکسو پہنانے کے معنی میں آتا ہے باب نصار سے کسا یکسو پہنانا البسا یلبسو کے معنی میں دونوں کے معنی سیم ہے اللہم اللہ انتا کسوتا تو نے پہنایا ہے انتا کسوتا یہاں تک سیغہ واحد مذکر حاضر ہو گیا نی ایک ضمیر ہو گئی مجھے پہنایا ہے مفہول کا کام کر رہی ہے کہ مجھے پہنایا ہی دوسرا مفہول ہو گیا یعنی وہ قمیص پہنائی ہے کہ اے اللہ تو نے مجھے اس قمیض کو پہنایا یا اس کپڑے کو یا اس ازار کو یا اس جو ہے جو ہے, جو ہے جوڑے کو پہنایا ہے وہ یہاں پر بھی وہی البس البستہ سیغہ واحد مذکر حاضر اور آپ نے پہنایا نی مجھے ہی اس کپڑے کو اس ازار کو اس قمیض کو پہنایا ہے من غیر حول من من غیر حول حول طاقت کو بولتے ہیں یہاں پر بھی من غیر حول بغیر کسی طاقت کے اور وہ طاقت کس کی طرف سے منی من میری میری بغیر کسی طاقت کے ولا قوت قوتن اور بغیر کسی قوت کے تو میری بغیر کسی طاقت اور قوت کے اللہ تو نے مجھے یہ قمیس پہنائی ہے تو اسألو کا اسألو میں سوال کرتا ہوں کا تجھ سے خیرہو اس قمیس کی بلائی کا اس قمیض کی اچھائی کا میں تجھ سے سوار کرتا ہوں میں تجھ سے اس قمیص کی اچھائی مانگتا ہوں وَخَيْرَ مَا سُنِعَ لَهُ خیر مضاف بنے گا مَا سُنِعَ لَهُ یہ پورا جملہ ہے سلا موصول یہ مضاف لہ بن جائے گا کہ اس چیز کی بلائی جس چیز کی وجہ سے وہ قمیص بنائی گئی ہے قمیض کیوں بنائی جاتی ہے سردی گرمی سے بچنے کے لیے اور اپنے سطر کو چھپانے کے لیے تو اس کی بھلائی چاہتا ہوں میں اس کی بھی بھلائی جس چیز کی وجہ سے اس قمیض کو جو ہے بنایا گیا ہے اس کی بھی اللہ میں کیا مانگتا ہوں تجھ سے بھلائی مانگتا ہوں وہ کاذ پناہ میں آنا اور اللہ میں تیری پناہ میں آتا ہوں ٹھیک ہے باصل آتا ہے جب کسی کی پناہ میں جاتے ہیں اللہ میں تیری پناہ میں آتا ہوں کس سے منشر رہی اس قمیص کی برائی سے شر برائی اس قمیص کی برائی سے میں کیا آتا ہوں تیری پناہ میں آتا ہوں وہ ما ماں سن یہاں پر بھی شر مذاف ہے اور اس چیز کی برائی سے بھی کہ جس چیز کی وجہ سے اس قمیص کو بنایا گیا ہے اس کی برائی سے بھی میں تیری پناہ میں آتا ہوں یعنی اللہ اس وہ برائیاں بھی مجھے حاصل نہ ہوں اور بلکہ وہ سب اچھائیں یہاں حاصل ہو یہاں پر دیکھیں یہ ہے باقاعدہ آپ اس کو حفظ یاد کر لیجئے اس دعا کو حفظ یاد کر لیجئے جب بھی آپ نیا کپڑا پہنے تو باقاعدہ اللہ کا شکر ادا کرے کہ اللہ آپ نے بغیر کسی طاقت کے ہمیں یہ قمیص پہنا دی جبکہ ہم نے دیکھا کہ اس کا پروسیس کیا ہے یہ کپڑا کیسے کیسے بنتا ہے تو اسی لیے ہم پر ضروری ہے کہ ہم اللہ کا شکر ادا کریں اس کے بعد دیکھیں کچھ سوالات ہیں اس کو جو ہے ہم حل کر لیتے ہیں یہاں پر دیکھیں سوال نمبر ایک ہی کہ ذکر کرو قمیص کے بنانے کے مرحلے پروسیس ٹھیک ہے مراحل مرحلت ان کی جماعت سنا بنانا تو قمیص کو کیسے بنایا جائے اس کا پروسیس کیا ہے تو دیکھیں اس کا پروسیس ہم نے کتاب میں پڑھا ہے یہ کہ اول سب سے پہلے تو حرث اصل فلاح سب سے پہلے کیا کیا, کیا کیا ہے کسان نے زمین کو جوتا سمجھ رہے ہو سمفیٰ بزور امن القتنی پھر کسان نے کیا کیا اس کے اندر روئی کے بیج بوئے ارواہ مرارن پھر اس نے کیا کیا, کیا؟ کسان نے اس کو یعنی اس زمین کو کئی بار سیراب کیا حت تازہ فی القتن یاد کہ اس میں کیا ہو گئی روئی ظاہر ہو گئی فجناہ الاولاد پھر کیا کیا بچوں نے اس روئی کو توڑا و الى الحلاج والحائی کی پھر کیا ہوا اس کو منتقل کر دیا گیا جو ہے حلاج یعنی روئی پننے والے کی طرف اور پھر جو ہے جو جولہا ہے وہاں پر منتقل کیا گیا پھر کیا ہوا اس کو ابو نے خریدا بازار سے وقات الخیات اور اس کو پھر کس نے یعنی جو ہے سلنے والے نے اس کو سنا ٹیلر نے اس کو سلاخیا ٹیلر درزی نے اس کو سیا دوسرا سوال ہے کہ کئی فیق دم الفلاح الحق اللہ کیسے خدمت کرتا ہے کسان کھیت کی تو یہاں پر دیکھیں ہم نے پڑھا ہے کہ الفلا یرو یروالحرسا کہ کسان کیا کرتا ہے وہ پہلے تو کھیتی کو جوتتا ہے وہ جو ہے اروا یوروی سیراب کرنا یور ول پہلے وہ کھیتی کو سیراب کرتا ہے وہ یہ جو الباطن ظاہر رہا اور زمین کے اندر کے حصے کو وہ باہر بھی لاتا ہے اس کو کھودتا بھی ہے گویا ٹھیک ہے تو یہی ہے کہ یج آلو الارض الرض رہا یا یہاں پر آپ عزق یا ازیقوں کا ورڈ بھی استعمال کر سکتے ہیں یا پھر یہ بھی سمپل ہے کہ یج آلو باطر العرض رہا زمین کے اندر کے حصے کو باہر نکالتا ہے اور وَيَقْلَعُ الْحَشَائِشَ اللَّتِ تَزُرُّ بِالْقُتْنِ ان گھاسوں کو بھی اکھارتا ہے وہ کہ جو گھاسیں کیا ہوتی ہیں جو گھاسیں نقصان دیتی ہے روئی کو ٹھیک ہے تو یہ اس کا کیا ہے کہ ایسے ایسے جو ہے کسان خدمت کرتا ہے تیسرے تیسرا سوال ہے العین یورسر القطن بعد جمع ہی کہاں پر بھیجی جاتی ہے روئی جمع کرنے کے بعد تو ہم نے پڑھا کہ یُسر القط بعد جمعی الاح اللہ ثم سمح کی کہ پہلے تو روئی پننے والے کی طرف اللہج کی طرف اور پھر جو لائے کی طرف جو ہے اس کو جو ہے منتقل کیا جاتا ہے اس کو بھیجا جاتا ہے چوتھا سوال ہے میں یہ قیت القمیثہ قمیص کون سیتا ہے تو درزی سیتا ہے الخیاتو یہ قیت درزی قمیص سیتا ہے پانچوہ ہے کہ مادہ تقول ادال بست کمی تم کیا کہو گے جب تم کوئی قمیس پہنو گے تو میں نے ابھی بتایا آپ کو کہ دعا یاد کر لیجئے تو نقول ہم کہیں گے اللہ کا سو تنی و البستنی اس الک خیرو و خیرما سُن البی کا من شرری و شر ما سن ال یہ آپ حفظ یاد کر لیجیے کتاب میں لکھی ہوئی ہے اگ ہاتی لاؤ مفردات الجم و آنے والی جو جمع ہیں ان کا واحد ان کا واحد لاؤ العاملون تو اس کا واحد دیکھو یہاں پر لکھ رکھا ہے العاملون نے کا واحد الارض الخطوط کا واحد الخطو الاولاد کا الولد اور المصانع کا المصنع تو یہ دیکھیے کمپریٹ ہو گیا انشاءاللہ شاء سبق اگلی ویڈیو میں آج کی ویڈیو میں نائی والسلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ